अस्सलाम वालेकुम। अब से कुछ 2 घंटे पहले फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने मीडिया पर्सनस के साथ, जिसमें टेलीविज़न एंकर पर्सन भी थे और टेलीविज़न के प्रोमिनेंट कमेंटेटर्स भी थे, उनके साथ एक बहुत ही डिटेल्ड और बड़ी इंटेंस, जो ऑलमोस्ट तकरीबन पौने 2 घंटे ये मीटिंग चली और कोई शाम के 6:30 बजे के करीब ये मीटिंग बनी गाला में ख़त्म हुई। इस मीटिंग में मैं भी वहाँ मौजूद था। इस मीटिंग में तमाम प्रोमिनेंट लोग थे। अगर मुझे किसी का नाम ना याद आए तो आई एम सॉरी, लेकिन उसमें इमरान खान रियाज थे, वहाँ पर समी इब्राहिम थे, वहाँ पे जियो से शहजाद इकबाल साहब थे, डॉन से आरिफा नूर थी, 92 न्यूज़ से सादिया अफजाल थी, ख़ाबर घुमन साहब जिन्होंने दुनिया को छोड़कर अब ज्वाइन किया है, 92 न्यूज़ ARY को ज्वाइन किया है, वो वहाँ पे थे, जमील फ़ारूकी थे बोल से। उसके अलावा भी कुछ लोग थे, मुझे क्विकली याद नहीं आ रहा। और जिन लोगों ने फिर वर्चुअल और जूम से या स्काइप के ज़रिए ज्वाइन किया, उसमें फ़रिया इदरीस थी, उसके अंदर साद रसूल साहब थे, उसमें हबीब अकरम थे, कुछ लोग और भी थे जिनके मुझे नाम इस वक्त नहीं याद। तो बड़ी इंटेंस किस्म की वहाँ पे डिबेट थी, बहुत सवाल पूछे गए। इमरान खान साहब अकेले नहीं थे, बिकॉज़ मीटिंग तो बुनियादी तौर पर, ये मैं आपको दिखाऊं, शायद स्क्रीन पे आपको दिखा सकूं कि जो बजट अभी आया है, फेडरल बजट आया 2022-23 का, जिसे डॉक्टर मिफ्ताह इस्माइल ने पेश किया, उसका एक एनालिसिस था और उस एनालिसिस के साथ ऑफ कोर्स फिर एक पॉलिटिकल डिस्कशन थी। और इमरान खान साहब के साथ इस डिस्कशन में उन्होंने इनवाइट किया हुआ था शौकत तरीन साहब को, जो फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर थे उनकी हुकूमत के, मुजम्मिल असलम जो एडवाइज़र रहे हैं मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के, वो थे, शहबाज गिल ओवरऑल मैनेजमेंट के लिए थे चूँकि उन्होंने अरेंज किया था, फ़ारूक हबीब साहब जो स्टेट मिनिस्टर रह चुके हैं इंफॉर्मेशन के, वो थे, और पावर सेक्टर के हवाले से, एनर्जी के हवाले से बात करने में उमर अयूब खान थे। जब आप ये सारे नाम सुनते हैं तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि डिस्कशन इंतहाई शकील थी। उसमें पावर सेक्टर का भी जिक्र था, एनर्जी का भी जिक्र था, इकनॉमिक्स के एदाद व शुमार थे, ग्रोथ के कंपैरिजन थे, इकनॉमिक सर्वे का उसमें बहुत ज़्यादा जिक्र था। और मैंने कई सफ़े जो हैं मसलसल, इतनी इंटेंसिटी में थक गया वहाँ से, मतलब वाकई थका देने वाला ये काम था, बिकॉज पूरे पौने 2 घंटे मैं मसलसल, मेरा हाथ चलता रहा और मैं लिखता रहा, और 4, 5, 6 पेजेस जो हैं वो मैंने भरे। 52 पॉइंट्स सेपरेटली, चूँकि मैं नंबर करता हूँ, मैंने बाकायदा कॉपी रखी हुई है जिसमें मेरे बच्चों की हिसाब की तरह की, जिस तरह की कॉपी होती है उस तरह की रखी हुई है। इट्स वेरी ईजी टू राइट डाउन। सो कोई तकरीबन 52-53 पॉइंट्स मैंने लिखे। सारे तो ज़ाहिर है वीलॉग्स में नहीं ला जा सके, वीलॉग बड़ा बोरिंग हो जाएगा, शकील हो जाएगा, हैवी हो जाएगा। और मैंने देखा है कि लोग वीलॉग्स में जनरली चाहते हैं कि एक ब्रॉडर बिगर पिक्चर जो है वो उनके सामने आए। मेरी कोशिश होगी कि बहरहाल ये जो सारा मेरे सामने इस वक्त शैडो बजट, फेडरल बजट है, जिसका उन्वान है बजट बारूदी सुरंगें जगह जगह, इसका मैं एक डिटेल्ड एनालिसिस जो है, जो तहरीक इंसाफ कहती है कि उनकी इकनॉमिक परफॉर्मेंस क्या रही, और इस वक्त गुज़श्ता 2 माह की जो हुकूमत है उसकी इकनॉमिक परफॉर्मेंस क्या रही, या PMLN की जो पिछली हुकूमत थी जिसने 5 बरस कंप्लीट किए 2013 से 2018 में, वो कंपैरेटिव एनालिसिस जो है मैं आपके सामने ला सकूं। लेकिन दिस आई विल डू लेटर। अभी मैं आपको थोड़ा सा चीदा पॉइंट्स जो हैं 8 या 10 में आपके सामने रखता हूँ। उसमें देखिए, इमरान खान साहब ने जो चीज़ कही, उन्होंने कहा कि इकनॉमिक सर्वे के फिगर्स आपने देख लिए कि किस तरह ऑलमोस्ट 6%, आखिरी जो चौथा साल था उससे पहले 5.5% से ज़्यादा जो है पाकिस्तान की मईशत ने इमरान खान की हुकूमत में ग्रो किया। और ये पहली गवर्नमेंट है कंटेम्प्रेरी टाइम्स में, गुज़श्ता कई बरसों में, दिहाइयों में, शायद ग़ालिबन पिछले 30 बरस में ये पहली पाकिस्तानी हुकूमत है 1988 के बाद, जब से सिविलियन गवर्नमेंट शुरू हुई, और जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 20 माह की हुकूमत आई, फिर नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत आई, फिर मोहतरमा बेनज़ीर की हुकूमत आई, फिर नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत आई, फिर जनरल मुशर्रफ की हुकूमत आई, उसके बाद पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, उसके बाद फिर नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत आई, और फिर इमरान खान की हुकूमत आई। तो ये पहली हुकूमत है 1988 से जिसने 2 कंसेक्यूटिव ईयर्स में 5% से ज़्यादा, इनफैक्ट 5.5% से ज़्यादा ग्रोथ पोस्ट की, इकनॉमिक डिस्पाइट द कोविड, एम्प्लॉयमेंट जनरेट की। और बहुत से जो इंडाइसेस हैं बड़ी तफसील से, कि लार्ज स्केल इंडस्ट्री ने कैसे परफॉर्म किया, एग्रीकल्चर सेक्टर ने कैसे परफॉर्म किया, एक्सपोर्ट्स ने कैसे परफॉर्म किया, रेमिटेंसेस ने कैसे परफॉर्म किया, इन सब चीज़ों के ऊपर बहुत उन्होंने डिटेल डिस्कशन की। उसमें इमरान खान साहब जो हैं वो ख़ुद भी उन्होंने पार्टिसिपेट किया, शौकत तरीन साहब ने बहुत सा एक्सप्लेन किया, मुजम्मिल असलम ने एक्सप्लेन किया, उमर अयूब ने उसमें पार्टिसिपेट किया, LNG के हवाले से, ऑयल के हवाले से, गैस के हवाले से, इंटरनेशनल प्राइसेस के हवाले से। एक चीज़ मैं बिल्कुल सामने बैठा हुआ था, जो किसी भी ऐसी मीटिंग की जो सबसे ज़बरदस्त टेक्निक है वो ये है कि जो बंदा मेन बंदा हो उसके सामने टेबल पे बैठें, उसके राइट लेफ़्ट पे ना बैठें, बिकॉज राइट लेफ़्ट पे अगर आप बैठते हैं तो आप उसकी आंखों से ओझल होते हैं। तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछने का मुझे इसलिए मौका मिला कि मैंने बिल्कुल इमरान खान साहब के मैं सामने बैठा हुआ था। मैंने एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ भी नोट की कि इस कमरे में जितने भी लोग थे, या लेट 40s में थे या 50s में थे अपनी उम्र में, लेकिन इमरान खान साहब जिनकी इस साल अक्टूबर
2022 में 70 बरस की उम्र हो जाएगी, उनका जो एनर्जी लेवल था और उनकी जो एक फोकस था और उनकी जो अटेंशन थी टू फैक्ट्स, फिगर्स, स्टेटिस्टिक्स, ईयर्स एंड मंथ्स इकोनॉमिक डेटा के, दैट वाज, आई मस्ट से, वेरी वेरी इम्प्रेसिव फॉर अ पर्सन ऑफ हिज पोजीशन एंड स्टेचर। और जनरली जो इस किस्म का डिसीजन मेकर होता है उसके पास इतने एदाद शुमार नहीं होते कि वो दरमियान में शौकत तरीन साहब को भी लुक में देते थे, इशारा करते थे उमर उसका बताओ फिगर, उस पर कैसे हुआ पावर सेक्टर का। तो आपको एहसास होता था कि इस शख्स ने एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान 4.25 बरस में अपनी ज़िंदगी कोई दिन वहाँ पे ज़ाया नहीं किया, एज़ कम्पेयर टू द प्रोपेगेंडा जो था, मिस्टर डिम, नालायक, निकम्मा, इनकॉम्पिटेंट, सोया हुआ, कोकेन के इंजेक्शन स्नॉट कर रहा है, पता नहीं क्या कर रहा है। तो ही हैड अ कंप्लीट ग्रिप ऑन व्हाट ही वाज टॉकिंग। उनका मेन पॉइंट ये था कि ये सारे एदाद शुमार को अगर आप देखें, इनके मसाइल और चैलेंजेस को देखें जो इस वक्त इनके सामने हैं और जो हमारे सामने मसाइल थे और जो इकनॉमिक सर्वे के रिजल्ट्स हैं, तो आपको ये बात बिल्कुल वाज़ेह होती है कि ये हुकूमत में किसी इकनॉमिक परफॉर्मेंस और इकनॉमिक एजेंडा को या प्रोग्राम को लेकर नहीं आए। हालांकि ये कहते ये थे कि ये महंगाई के ख़िलाफ़ आवाम की मदद करने के लिए, हमें हटाने के लिए ये कॉम्पिटेंट टीम लेके आ रहे हैं, लेकिन इनका जो सारा फोकस है गुज़श्ता 2 माह प्लस में, वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने केसेस को ख़त्म करना, नैब की ताकत को ख़त्म करना, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को ख़त्म करना, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के वोट के हक़ को कर्टेल करना, और शायद ये उन्होंने नहीं कहा जो मैं कहता होता हूँ कि अपनी मर्ज़ी का आर्मी चीफ लगाना, इसका उन्होंने जिक्र वहाँ पे नहीं किया। तो उन्होंने कहा कि ये इनके मकासद थे और वो चीज़ जो है बिल्कुल जो है वाज़ेह हो चुकी है जो कुछ इन्होंने अब तक किया। उन्होंने ये भी इसमें उन्होंने कहा कि देखिए एवरेज ग्रोथ जो है 2019 से, और इसमें लिखा भी हुआ है, ये जो मेरे सामने डॉक्यूमेंट है, कि जो एवरेज ग्रोथ है 2019 से 2022 के 4 बरस में, अगर कोविड का जो 1 साल 12 महीने हैं जिसमें नेगेटिव ग्रोथ हुई -2% पाकिस्तान की, उसको निकाल दें तो तहरीक इंसाफ के 4.25 बरस में 4.9% एवरेज ग्रोथ का फिगर आता है, जिसके मुकाबले में जो 5 बरस थे PMLN के, उसमें जो एवरेज ग्रोथ आती है, PMLN ने 5.8% ग्रोथ पोस्ट की थी 5वें साल में, लेकिन एवरेज ग्रोथ उनकी 4.7% आती थी। PTI की 4.9% आती है, PMLN जिसको बहुत बड़ा परफॉर्मर माना गया था विदाउट द कोविड, उनकी 4.7% आती है, और पीपल्स पार्टी की सिर्फ 2.8% ग्रोथ है जो उनकी एवरेज ग्रोथ थी 5 बरस की जिन्होंने पोस्ट की। अब एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात उन्होंने की, उन्होंने ये कहा, अच्छा इस बजट के हवाले से एक बहुत इंटरेस्टिंग बात शौकत तरीन साहब ने की जो बड़ी साइंटिफिक, बड़ी मैथमेटिकल, बड़ी प्रोफेशनल थी। उन्होंने कहा हमने इस बजट को, हम इसका मुकम्मल एनालिसिस कर रही है हमारी टीम, और हमने इसको बड़ा पोर अपॉन किया है, इसका एनालिसिस किया है। अच्छा, वहाँ पर कुछ लोगों ने, एक से ज़्यादा लोगों ने ये भी कहा कि शौकत तरीन साहब ने और मुज़म्मिल असलम ने, और एक जो बड़ी उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और यह हमाद अज़हर ने, वो बड़ी ब्रिलियंट प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और लोगों ने उनका शुक्रिया भी अदा किया शौकत तरीन साहब का कि आपने पहली दफ़ा किसी पॉलिटिकल पार्टी ने एक बजट के ऊपर इतनी प्रोफेशनल, इतनी मैथमेटिकल, इतनी निपी तुली और नो नॉनसेंस किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिससे कि मीडिया को वाकई समझ आए। लेकिन शौकत तरीन साहब ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात की जिसकी बड़ी पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस है अगर लोग समझ सकें। उन्होंने कहा कि इस बजट को जब हम देखते हैं, सूंघते हैं, इसका एनालिसिस करते हैं, इसको परखते हैं, तो हमें ये बात बड़ी वाज़ेह नज़र आती है कि ये बजट बड़ा कन्फ्यूजिंग है, और ये बजट बज़ाते खुद एक एडहॉकिज़म है इसके अंदर एक टेम्पररी नेचर है। ये किसी ऐसे कलेक्टिव माइंड से, किसी ऐसी हुकूमत ने नहीं बनाया जो अगस्त 2023 तक बैठने में या अगले दफ़ा का भी बजट पेश करना चाहती है। इन अदर वर्ड्स, अगर ये एक ऐसे माइंड से ये बजट बना हो, फाइनेंशियल माइंड से, कि वो सोचते हो कि उनको मई जून 2023 में अगला बजट भी देना है, ये बजट जो है अपनी तमाम तर थिंकिंग के अंदर उस किस्म का कोई विजन और थिंकिंग, उस किस्म की कोई जो एक प्लानिंग है उसे रिफ्लेक्ट करता हुआ नज़र नहीं आता। ये बहुत सिग्निफिकेंट और इम्पोर्टेंट और गहरा पॉइंट है, इसे आपको समझना चाहिए। मेरी खुद भी यही फीलिंग थी जब मैंने कल बजट को देखा, तो मुझे ये फीलिंग हुई कि ये बजट ऐसा है जिसमें IMF की रिक्वायरमेंट्स तो ज़रूर पूरी की गई हैं, लेकिन एट द सेम टाइम जो आवाम पे प्रेशर या कट्स हैं, आपने सुना कि मीडिया के बहुत से लोग जो हैं हमारे कोलीग्स, वो बजट की धज्जियाँ उड़ा रहे हैं। लेकिन मेरी फीलिंग ये थी, बिकॉज मैंने एक स्टैंडर्ड टेक्स्ट मैसेज बहुत से लोगों को भेजा जिसमें पाकिस्तान की बहुत सी कंपनीज़ की CEOs थे, इकोनॉमिस्ट थे, इकोनॉमिक कमेंटेटर थे, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के लोग थे जो ज़ाहिर नज़र नहीं आते टेलीविज़न के ऊपर आप, लेकिन हेड्स थे बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन। मैंने उनसे पूछा कि इस बजट पे आपकी क्या असेसमेंट है, तो उन्होंने कहा कि इस बजट में डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल ने तकरीबन तमाम सेक्टर्स को खुश करने की कोशिश की है। उन्होंने ये भी कोशिश की है कि अवाम इतने भी नाराज़ ना उनके साथ हो जाएं कि जो है वो बिल्कुल ही उनको पत्थर मारें। तो यानी इसके अंदर एक थिंकिंग है
اس بجٹ کے اندر ایک تھنکنگ ہے کہ یہ حکومت مینٹلی طور پر تیار ہے کہ اگر ان کو الیکشن یہ ہو سکتا ہے اسمبلیاں ڈیزالو کرنی پڑ جائیں جولائی اگست میں، اور الیکشن جو ہے اکتوبر نومبر میں ہو سکتے ہیں. یہ میرا ایک انالیسس ہے. میں اس کو شوکت ترین صاحب کا جو میتھمیٹیکل کامنٹ ہے انہوں نے یہ کہا نہیں ہے، لیکن میں جو ہوں اس کو اس کے ساتھ کنیکٹ کر رہا ہوں، اور میں اس کے اوپر ایک ڈیٹیل ویلاگ کروں گا کہ میں کیوں سمجھتا ہوں کہ الیکشن سن 2022 کے ختم ہونے سے پہلے ہوں گے انشاءاللہ. کیونکہ اس کی بہت سی وجوہات ہیں جو میں آپ کو ایکسپلین کروں گا، بیکاز بہت سے لوگ لکھتے ہیں کہ آپ کیوں کہتے ہیں کہ الیکشن ہوں گے، ہمیں تو کہیں نظر ہی نہیں آ رہا، اور واقعی کہہ نہیں رہا کوئی، بڑے ڈٹرمنڈ ہیں کہ ہم نے، لیکن الیکشن ہوں گے. اچھا، اب میں اس چیز کے اوپر آ جاتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ میں نے وہ لوگ جو اپنے آپ کو نیوٹرل کہتے ہیں انہیں میں نے فیبروری میں یا مارچ میں نے ان کو پرسنلی ایکسپلین کیا کہ دیکھیے اکانومی ریکور کر رہی ہے، لیکن یہ ایک فریجائل ریکوری ہے. اس سٹیج پہ کسی بھی قسم کا دھکا دھچکا، ڈسرپشن اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی اس بہت محنت سے کی گئی جو فریجائل ریکوری ہے، جو بڑی ابھی فریجائل ہے، بڑی کمزور ریکوری ہے، بیکاز جو پاکستان کی معیشت ورچولی پریکٹیکلی بینکرپٹ ہو چکی تھی 2017 میں. جو کوئی آپ کو کہتا ہے کہ نہیں ہو چکی تھی وہ کھلم کھلا جھوٹ بولتا ہے، وہ منافق ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں نے ان کو یہ سمجھایا، اور ان آرڈر ٹو فردر بیف اپ دیئر انڈرسٹینڈنگ، بیکاز یہ اب انہوں نے تو نہیں کہا، لیکن یہ بات ہمیں پتہ ہونی چاہیے کہ جو لوگ پاکستان میں اپنے آپ کو بہت عقل مند، بہت دانش مند سمجھتے ہیں، وہ زیادہ تر اپنی پاور کی وجہ سے سمجھتے ہیں. وہ ادھر سے کوئی زیادہ ایسی سچویشن ہے نہیں ہے. گزشتہ 10 ہفتوں میں یہ بات بالکل روز روشن کی طرح عیاں ہو چکی بھی ہے کہ طاقت میں لوگ جب ہوتے ہیں تو اپنے آپ کو بہت انٹیلیجنٹ بھی سمجھنے لگ جاتے ہیں، لیکن ان کو سمجھ آتی نہیں ہیں چیزیں. بہرحال ان کو سمجھانے کے لیے شوکت ترین صاحب کو بھیجا گیا، اور 2 گھنٹے سے زیادہ کا سیشن انہوں نے 3 شخصیات کے ساتھ کیا، جس میں ایک سب سے امپورٹنٹ شخصیت تھی، 2 ان کے ساتھ لوگ تھے. ان کو سب سمجھایا، اور انہوں نے کہا جی ہمیں سمجھ آ گئی ہے، ہم کوشش کریں گے، بلا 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 بلا. لیکن بہرحال ہوا نہیں. یہ ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے سمجھنے کے لیے کہ جو ناسمجھی ہوتی ہے کسی ایشو کی کتنی خطرناک ہوتی ہے. ابھی آپ کو پتہ ہے کہ اب تو چیخیں دھاڑیں اور رونا پیٹنا جو ہے وہ یہاں سے واشنگٹن تک جاری ہے کہ خبارہ ہماری مدد کریں. کوئی انسٹیٹیوشن چھوڑا نہیں گیا جس کو کہا گیا ہے کہ IMF کو کہیں ہماری مدد کرے، ہمیں اس سے نکالے، ہمیں اس سے نکالے، ہمیں اس طرح دلائیں. ہماری کچھ ہفتے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ ڈاکٹر مفتاح اسماعیل کو یہ بھی امید تھی کہ اتنی زیادہ مدد ہمیں ملے گی کہ مجھے پیٹرولیم پرائسز کے اوپر جو سبسڈیز ہیں وہ ختم نہیں کرنی پڑیں گی، اور اس کے بغیر ہی میں IMF کو کلوروفارم سونگھا کے ان سے حاصل کر لوں گا. اور پھر IMF کے MD کو بھی اپروچ کیا گیا، امریکن حکومت سے بھی IMF کو کہلوایا گیا، لیکن کوئی سنوائی وہاں پہ خاص جو ہے وہ ہو نہیں سکی. تو یہ بھی ایک ایشو ہے کہ کیوں نہیں ہو سکی. تو اب یہاں تک تو میں نے آپ کو بتا دیا. اب ایک چیز عمران خان صاحب نے کہی کہ باقی سب چیزوں کے ساتھ آپ کو یہ بھی بڑی کلیئر ہے کہ جو چلے نیب کا کرنا چاہتے تھے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو جو انہوں نے ریجیکٹ کیا ہے، وہاں بھی آپ کو بڑا کلیئر پتہ چلتا ہے کہ یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے بہت ڈرتے تھے، بیکاز پاکستان میں جو میکسیمم ریگنگ ہوتی ہے وہ الیکشن کے دن میں ہوتی ہے، جب ووٹ کاؤنٹنگ ہونی ہوتی ہے، جب فارم 14 اور 15 بنتے ہیں. اور الیکٹرانک ووٹنگ مشین جو ہے وہ اس کا اینٹی ڈوٹ تھا، وہ اس کا حل تھا جو پاکستان کی پالیٹکس کو ایک شفافیت کی طرف جو ہے وہ لے جا سکتا تھا. یہ میں نے آپ کو ویلاگ میں بتایا کہ EVM جو ہے اس کے خلاف جو آبجیکشنز ریز کی گئیں پاورفل کوارٹر سے اور سیاسی جماعتوں کی طرف سے، جنہوں نے کہا ہمیں دیکھنی ہی نہیں ہے EVM، ہم نے اس کو ہاتھ ہی نہیں لگانا الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو، ہم اس کے ایکسپیریمنٹس کا حصہ بننا ہی نہیں چاہتے، ہم اس کے ٹیسٹ کو دیکھنا ہی نہیں چاہتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو EVM ہے جو پاکستان میں بنائی منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے جس کو بنوایا، اس میں جب فارم 14 نے نکلنا تھا، ووٹ ایک پولنگ اسٹیشن کا جو ووٹ کاؤنٹ کا کاغذ نکلنا تھا، اور وہ یہ کہتا کہ اتنے ووٹ ڈلے ہیں، 200 اس کے، 300 اس کے، 250 اس کے، 25 اس کے، 30 اس سے. اور اگر کسی پولنگ ایجنٹ کو اس سٹیج پہ شک ہوتا کہ یہ بات غلط ہے، اس کو انٹرنیٹ سے کنٹرول کر لیا گیا ہے، یہ حقائق پہ مبنی نہیں ہے، تو آپ نے بٹن دبا کے وہ ڈبہ کھولنا تھا، اور اس میں وہ تمام بیلٹ موجود ہوتے جنہیں فزیکلی بھی کاؤنٹ کیا جا سکتا تھا. تو اس سے زیادہ بہتر فول پروف طریقہ نہیں ہو سکتا تھا. اور آپ نے درجنوں ٹیلی ویژن پروگرام دیکھے ہوں گے جہاں بالکل جناتی طریقے سے، مبہم طریقے سے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے بارے میں کہا گیا کہ یہ سازش ہے، اس کے ذریعے فوج سازش کرنا چاہتی، فوج تھی ہی خلاف EVM مشین کے، اس کے ذریعے امریکہ سازش کرنا چاہتا ہے، یہودی سازش کرنا چاہتے ہیں، جن سازش کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ انٹرنیٹ لگا ہوا ہے. پر یہ چیز عمران خان صاحب نے کہی کہ اس سے آپ کو ان کی انٹینشنز جو ہیں وہ بالکل پتہ چلنی چاہیے کہ اب اسٹیج پہ یہ الیکشن EVM کے جو الیکشن کمیشن پاکستان کے حوالے سے ایک سے زیادہ شخص نے وہاں پہ یہ کہا کہ ایک میسو ریگنگ کی جو تیاری ہو رہی ہے اور ڈیلیمیٹیشن ایکسرسائز کے ذریعے یہ چیز ہمارے سامنے کھل کے آ چکی ہے. مجھے ویسے کئی دفعہ بڑی حیرانگی ہوتی ہے، اور اس پہ بھی ایک الگ ڈسکشن ہونی چاہیے کہ بہت سے لوگ جو حقیقت کو دیکھتے ہیں اور سچ کو دیکھتے ہیں
اس سچ کی خاطر سٹینڈ کیوں نہیں لیتے؟ کیا ان کی اخلاقی کیریکٹر کی کمزوری ہوتی ہے؟ کوئی ایسے پرسنل انٹرسٹ ہوتے ہیں، یہ دماغ کی کوئی کیسی مسئلہ ہوتا ہے کہ ان کو سچ نہیں سمجھ آتا، سچ اور جھوٹ میں؟ بٹ دیٹس اے سیپریٹ ڈسکشن. ایک ڈسکشن جو ہمیں بڑی انٹرسٹنگ ہوئی، جو آپ کے لیے انٹرسٹنگ ہوگی، کہ رشین آئل کے حوالے سے بھی بات ہوئی، کیونکہ کوشچنز اٹھے کہ پی ایم ایل این کے لوگ اور حکومت کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی اگر یہ اتنے دلیر تھے، اتنے بہادر تھے کہ روس سے یہ تیل لینے کو تیار تھے، تو پھر ایران سے انہوں نے تیل کیوں نہیں لے لیا؟ اس کی شوکت ترین صاحب نے اگزامپل دی کہ ایران کے اوپر آفیشلی یونائٹڈ نیشن کے لیول سے انٹرنیشنل سینکشنز لگائی گئی ہیں امریکن فائنینشیل انسٹیٹیوشنز وغیرہ کے ذریعے، یورپین انسٹیٹیوشن کے ذریعے، اور ایسی کوئی سینکشنز جو ہیں فارمل ریٹن لیگل سینکشنز رشین آئل یا انرجی پرچیز پہ نہیں ہیں. اخباروں میں خبریں تو بہت سی لگتی ہیں، اور اس کے پھر انہوں نے ایگزامپل دی، انہوں نے کہا کہ اگر ایسی سینکشنز ہوتی، اگر ایسی سینکشنز لگی ہوتی جس کو ایکچولی سینکشنز کہتے ہیں، تو پھر اس وقت ہندوستان، شری لنکا، بنگلہ دیش اور بہت سے جو یورپین ویسٹرن یورپین ممالک انکلوڈنگ جرمنی اور بھی کچھ ایسٹ یورپین کنٹریز بھی رشیا سے آئل، گیس، ویٹ جو ہے وہ خرید نہ سکتے. تو یہ تو ہوئی باتیں. کسی نے وہاں پر یہ بھی بتایا جو بہت انٹرسٹنگ تھا کہ جو 2-3 دن پہلے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے جو کوئنز نائٹ میں وہ گئے برٹش ہائی کمیشن میں، جہاں وہ برٹش ہائی کمشنر کے منہ میں کیک ڈال رہے تھے اور برٹش ہائی کمشنر ان کے منہ میں کیک ڈال رہے تھے، تو وہ پتہ یہ چلا ہے کہ شہباز شریف صاحب وہاں پہ پرنسپلی مینلی طور پہ انوائٹڈ نہیں تھے، کیونکہ پرائم منسٹر ایز پر پروٹوکول اس قسم کی جو ایمبیسڈر کے لیول پہ، جہاں پہ ہائیسٹ فنکشنری کسی اسٹیٹ کا ایمبیسڈر ہوتا ہے، وہاں پرائم منسٹرز آف دا کنٹری جو ہیں نہیں جاتے. اور کوئنز کی برتھ ڈے میں کبھی پرائم منسٹر عمران خان نہیں گئے، اس سے پہلے کبھی پرائم منسٹر نواز شریف نہیں گئے، اس سے پہلے کبھی پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی نہیں گئے، کبھی پرائم منسٹر پرویز اشرف وہاں پہ نہیں گئے. اور تو یہاں پر ظاہر ہے ایک منسٹر یا اسٹیٹ منسٹر کے لیول کا شخص جاتا ہے، کوئی اور وہاں پہ انوائٹڈ تھا. لیکن شہباز شریف صاحب اتنے ڈیسپریٹ تھے اس فوٹو اپرچونٹی کے لیے، اس سے ان کی پریشانیوں کا آپ کو پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو سیلف انوائٹ کیا تھرو دی فارن آفس ان ریلیکسیشن آف آل رولز. وہ وہاں پر گئے. اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے؟ میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں کیا پتہ چلتا ہے. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بد نصیبی سے، بدقسمتی سے شہباز شریف صاحب، جن کا ایک بہت ہی شاندار ماضی رہا ہے ایز 3 ٹائم دا چیف منسٹر آف پنجاب، وہ بڑے امپورٹنٹ لیڈر ہیں. اب آپ اگر پاکستان کے مستقبل کی سامری جادوگر کی کتاب کھول کے دیکھیں یا جمشید کا پیالہ دیکھیں، تو آپ کو شہباز شریف صاحب فیوچر کی پاکستانی سیاست میں کسی امپورٹنٹ پوزیشن پہ نظر نہیں آئیں گے. پرائم منسٹر تو آف کورس وہ نہیں بن سکیں گے اگلے کسی ہونے والے الیکشن کے بعد، لیکن اب وہ چیف منسٹر پنجاب بھی نہیں بنیں گے. فیوچر جو ہے شہباز شریف صاحب کا سیاسی میرے انالیسس میں تقریباً اب ختم ہو چکا، اور بھی بہت سے لوگوں کا ختم ہو گئے، اس کی پھر ہم بات کریں گے. 2-3 چیزیں اور ہیں. یہ سوال بہت اٹھا وہاں پہ لوگوں کی طرف سے، میڈیا کے پرسنس کی طرف سے، کہ تحریک انصاف کی پولیٹیکل اسٹریٹجی کیا ہے؟ آپ نے شو کیا کہ لوگ آپ کے ساتھ ہیں، لوگ آپ کے ساتھ نکلنے کو تیار ہیں، مار کھانے کو تیار ہیں، اور آپ کے پاس ایک بڑا پاورفل نیریٹو بھی ہے. اور پھر اب 3 چیزیں کہ پنجاب میں مائنورٹی گورنمنٹ حمزہ کی چل رہی ہے، آپ اس کا کچھ نہیں کر پا رہے. اسلام آباد میں 1-2 ووٹوں پہ شہباز شریف صاحب کی حکومت ہے، آپ کچھ نہیں کر پا رہے. بائی الیکشنز ہونے والے ہیں پنجاب میں. پی ایم ایل این کہتے ہیں کہ وہ تو 20 میں سے جو لوٹوں والی سیٹیں ہیں اس میں سے 20 میں سے 15 سیٹیں جو ہیں وہ جیت جائیں گے. تو آپ کے پاس آخر کاؤنٹر اسٹریٹجی کیا ہے؟ اور آپ کی پاپولیرٹی اپنی جگہ پہ، نیریٹو اپنی جگہ پہ، اخلاقی حیثیت اپنی جگہ پہ، لیکن آپ کے پاس کیا ایسا لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس کوئی اسٹریٹجی پولیٹیکل جو ہے وہ سینٹر میں یا پنجاب کے اندر نہیں ہے. اس پہ عمران خان صاحب نے اس کا کوئی ڈائریکٹ رسپانس انہوں نے نہیں دیا. انہوں نے کہا کہ ہمیں تمام صورتحال کا احساس ہے. کچھ لیگل کیسز کی طرف انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا کہ ہم اس کو دیکھ رہے ہیں، مانیٹر کر رہے ہیں، اس کو واچ کر رہے ہیں، ہمارے پاس اس کا سلوشن ہے. لیکن انہوں نے یہ کہنے سے کہ وہ سلوشن کیا ہوگا انہوں نے گریز کیا. انہوں نے کہا ہم اس کی تیاری کر رہے ہیں. اب ایک پوائنٹ میں آپ کے لیے بتا دوں، آپ سب کے لیے، کہ یہ تحریک انصاف کو بھی چاہیے، یہ میڈیا کو بھی چاہیے، لیکن یہ آپ سب کو بھی چاہیے کہ سوچیں اور ڈاکومنٹ کریں کہ وہ کیا کیا طریقے ہیں جس کے ذریعے پاکستان میں الیکشن ریگنگ ہوتی. دیر آر آلویز فنٹ ویز. یہ کوئی انفینٹ ویز نہیں ہوتے. اگر کسی نے سیوسائڈ کرنی ہے تو اس کے کچھ ہی طریقے ہیں. پوائزن کھائے گئے، گولی مار لے گئے، ٹرین کے نیچے پھینکیں، اوپر کی بلڈنگ سے نیچے پھینکیں، کسی گاڑی کے سامنے چلے جائیں. دیر آر ناٹ ہنڈریڈز آف ویز آف کمیٹنگ اے سیوسائڈ. دیر کوڈ بی 5, 6, 7, 8, 9, 10 ویز آف کمیٹنگ اے سیوسائڈ. سملرلی ایک جنرل الیکشن میں یا بائی الیکشن میں ریگنگ کرنے کے 7, 8, 10, 15, 20 طریقے ہو سکتے ہیں. اس سے زیادہ نہیں ہو سکتے.
اگر ہر طریقے کے اوپر ویڈیو بنے, اگر ہر طریقے کو نام دیا جائے, ہر طریقے کو ڈاکومنٹ کیا جائے, ہر طریقے کے اوپر ڈسکشن ہو, تو آپ دیکھیں گے کہ ان طریقوں کو استعمال کرنا جو ہے وہ مشکل ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا, وی لاگ ریکارڈ کرنے کے کتنے طریقے ہو سکتے ہیں, 2 3 4 5 6 7 8 10 کتنے قسم کے کیمرے ہو سکتے ہیں. تو جب آپ چیزوں کو ڈاکومنٹ کرتے ہیں تو آپ اس کو ایک پروسیس آف ایلیمنیشن میں ختم بھی کر دیتے ہیں. اس پہ میں پھر بات کروں گا. اب جو انٹرسٹنگ چیز انہوں نے کہی, مجھ سے کہا گیا, کسی نے سوال پوچھا کہ اب یہ تو کلیئر ہے کہ اب آپ دوبارہ لانگ مارچ آپ نہیں کریں گے. اب دس واز اے گڈ کویسچن. میں کئی دفعہ آپ کے سامنے کہہ چکا ہوں کہ لانگ مارچ ان کو نہیں کرنی چاہیے, اور پہلے بھی لانگ مارچ کی بیسک لاجسٹیکل ایشو کو نہیں سمجھا گیا. اس کے جواب میں عمران خان صاحب نے یہ نہیں کہا کہ ہم لانگ مارچ نہیں کریں گے. انہوں نے بہت تحمل سے اس کا یہ جواب کیا کہ بہت جلدی ہم ایک بہت بڑا پاور شو کریں گے, اور وہ پاور شو ہم صرف ویٹ کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کا ایک ڈیسیجن, اس کی کچھ کلیریفیکیشن ہمیں چاہیے کہ سپریم کورٹ سے ہم چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ یہ بتائے کہ کیا پاکستان ایک کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسی ہے, کیا پاکستان ایک جمہوریت ہے, کیا یہاں لوگوں کو گھروں سے باہر نکل کے پیسفل ڈیمونسٹریشن کرنے کی, پروٹیسٹ کرنے کی اجازت ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ ہمیں ان کے اب تمام ہتھ کنڈے جو ہیں, ان کے بروٹل ہتھ کنڈے, مار پیٹ, پولیس کا تشدد, ڈسٹرکٹ مینجمنٹ, ڈسٹرکٹ کمشنر, وہ سب چیزیں ہمارے سامنے. اب جو ہم پروٹیسٹ کریں گے, جو پاور شو کریں گے, وہ ان تمام ہتھ کنڈوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم ایک بہت بڑا پاور شو بہت جلدی جو ہے وہ کریں گے. اب میں ایک ڈیٹیل ویلاگ کروں گا ایک نیکسٹ اسٹیج پہ, تو میں چاہتا ہوں کہ بجٹ کے حوالے سے کروں. ایک میں آپ کے سامنے ویلاگ کروں گا بیکاز بہت سے لوگ مجھے کامنٹ کرتے ہیں کہ کیوں کہتے ہیں آپ کہ اس سال الیکشن ہوں گے. آئی ول ایکسپلین یو کہ کیوں میرا یہ انالیسس ہے کہ الیکشن اسی سال ہوں گے. تھینک یو سو مچ.